خان کا تاریخی استقبال کرنا ہے. عمران خان صاحب انشاءاللہ تعالی ایک سے دو کے درمیان اور یہ لیاس خان صاحب سے بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں, ایک سے لے کے دو کے درمیان خان صاحب راولپنڈی پہنچ جائیں گے. پورے پاکستان سے قافلے آ رہے ہیں, ہم میزبان بھی ہیں, ہم نے مہمانوں کا خیال بھی رکھنا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنی حاضری بھی زبردست طریقے سے مری روڈ پہ اوپر لے کے آنی ہے. انشاءاللہ تعالی ہفتے کے روز ٹھیک 12 بجے لال حویلی سے راولپنڈی کا سب سے طریق ساز جلوس انشاءاللہ تعالی